अस्सलाम वालेकुम। ऐसे करके मैंने देखा कि आप मुझे देख रहे हैं कि नहीं, वो पता चला कि आप मुझे देख रहे हैं। कैसे हो? खैरियत है? ठीक है, बिल्कुल, अल्लाह का शुक्र है। और मैं भी बहुत खुश हूँ, आप भी खुश हैं। खुश रहना चाहिए, हर हाल में खुश रहना चाहिए। कोई छोटी मोटी परेशानी हो तब भी आपको खुश रहना चाहिए। इसका मतलब ये होता है कि हम अल्लाह का शुक्र अदा कर रहे होते हैं हर हाल में। ठीक है जी। तो आपको कानूनी टीवी चैनल का बहुत बहुत सलाम, प्यार, मोहब्बत। और आपकी भी मोहब्बत मुझ तक पहुंचती रहती है। और आप का जो प्यार मोहब्बत है पाकिस्तान जस्टिस पार्टी से, वो भी मुझे पता है। और जैसे कि मैं आपको कहता हूँ कि आई लव यू, और आप मुझे कहते हैं यू लव मी। बात यह है दोस्तों कि मैं एतजाज़ आसन साहब के हवाले से ख़बरें हमेशा सरगर्म रहती हैं, हमेशा। और वो आपको मैं ये बताऊं कि मैं आपको ये बताऊं कि एतजाज़ आसन साहब को पीपल्स पार्टी से, जब से ये इमरान खान आया है ना, जब से इमरान खान आया है, पीपल्स पार्टी से ज़बरदस्ती जोड़ा हुआ है। वो ज़बरदस्ती के पीपल्स पार्टी के साथ जुड़े हुए हैं। उनका ये जो है ना ये दिल पीपल्स पार्टी के साथ नहीं है। मैं आपको ये बता दूं, एतजाज़ साहब मेरे बड़े अच्छे दोस्त हैं। हो सकता है मेरे इस कमेंट्स पे वो नाराज़ भी हों। और बड़े आला पाए के वकील हैं, सबको पता है। बड़े अच्छे शायर हैं, तो सियासतदान हैं, सारी उनमें खूबियां हैं। लेकिन वो इमरान खान के बड़े गहरे दोस्त भी हैं, ये मैं आपको बता दूं। उसकी वजह यह है कि इनकी रिहाइश बिल्कुल करीब करीब है इधर लाहौर में। जैसे इमरान नियाजी मियाँ वाली में मेरा पड़ोसी है ना, यहाँ पे एतजाज़ आसन का पड़ोसी है। और वो उनके बचपन के दोस्त हैं बिल्कुल। और इनमें आप चौधरी निसार साहब को भी शामिल कर लें। जैसे मुस्लिम लीग नून में चौधरी निसार हमेशा रहा है ना, कि वो कहते रुसदी भी नहीं थे, वसदी भी नहीं थे, दसदी भी नहीं। हर प्रेस कॉन्फ्रेंस में चौधरी निसार का ये होता है कि उसके कमेंट्स एक बंदे ने लिखे थे कि जी, वो कहता है मैं अगर ये बता दूं तो भूचाल आ जाए, मैं अगर ये बता दूं तो जनाब जलजला आ जाए। लेकिन वो बताता भी नहीं है और प्रेस कॉन्फ्रेंस भी करता था कि मुस्लिम लीग छोड़ रहा है या नहीं, आ रहा है या नहीं, शहबाज शरीफ से नाराज़गी हो गई है या नहीं। तो और उसके बारे में लिखा था कि दस्ती भी नहीं, वसदी भी नहीं, रुसदी भी नहीं, दसदी भी नहीं, तो वसदी भी नहीं। ये इस तरह का था। तो एतजाज़ आसन का भी यही किरदार है। आप देख लें, जब से इमरान खान की हुकूमत आई है, मुझे कोई एक बयान एतजाज़ आसन का इमरान खान के खिलाफ आपको नहीं मिलेगा। जबकि पीपल्स पार्टी ताबड़तोड़ हमले कर रही है इमरान खान के ऊपर, जैसे नून लीग कर रही है ना, उसी तरह से कर रही है। आसिफ अली जरदारी साहब कर रहे हैं, बिलावल भुट्टो कर रहे हैं, ये जितने भी पीपल्स पार्टी के रहनुमा हैं, वो इमरान खान को बहुत बड़ा जो है ना वो अपना एनिमी समझते हैं और उनके खिलाफ ताबड़तोड़ हमले करते हैं। लेकिन एतजाज़ ने कोई हमला नहीं किया। ठीक, अच्छा जी, उसकी वजह क्या है? उसकी वजह यही है, मैंने आपको बताई है। और आज मैं आपको बता देता हूँ कि एतजाज़ हसन की इमरान खान से काफ़ी मुलाकातें हो चुकी हैं, काफ़ी। और ये अंदर से पीटीआई के ही हो चुके हैं, लेकिन वो किसी वजह से ऐलान नहीं करते। ठीक है, इसलिए आप देख लें, कल उनसे जब पूछा गया कि जनाब ये इस्तीफ़े जो है वो दे रही है अपोजिशन, तो उन्होंने कहा जी कुछ मर्जी हो जाए, इमरान खान वज़ीर आज़म रहेगा। पहले उनसे पूछा गया कि पीडीएम ने तहरीक चलाई हुई है, तो इमरान खान के जाने के बारे में आपका क्या ख्याल है? उसने कहा जी कुछ भी हो जाए, इमरान खान वज़ीर आज़म रहेगा। तो उनका यही है। आज भी बिलावल भुट्टो जरदारी, अच्छा बिलावल भुट्टो जरदारी ये भी, जैसे चौधरी निसार का मैंने किरदार बताया ना मुस्लिम लीग नून में, इसी तरह का किरदार इस वक्त जो है वो एतजाज़ हसन का पीपल्स पार्टी में है। न रुसदी भी नहीं थे, वसदी भी नहीं थे, दसदी भी नहीं।
وہ بڑا بڑا مزے کا یار، رسدی بھی نہیں، دستی بھی نہیں، تے وسدی بھی نہیں۔ اب بلاول بھٹو نے آج کہا ہے کہ جناب اعتزاز حسن کو ہم منا لیں گے کہ استعفوں کے حوالے سے جو ہماری میٹنگ ہو رہی ہے تو ان کو بھی اعتماد میں لیں گے، جبکہ وہ اپنے تبصرے خود ہی پہلے کر رہے ہوتے ہیں۔ اصل میں یہ دیکھ رہے ہیں کہ اعتزاز حسن اس وقت نا سینئر ترین رہنما ہے، انہوں نے آصف زرداری کو بڑی مشکل سے مانا تھا، آصف زرداری کو، کیونکہ وہ بڑے سکالر اپنے آپ کو کہتے ہیں اور بڑا، تو وہ کہتے تھے یار زرداری تو کوئی چیز نہیں ہے، لیکن انہوں نے دل پہ جبر کر کے مانا تھا۔ تو بلاول بھٹو کو تو وہ بالکل ہی نہیں مانتے، بس کبھی کبھی اوپر اوپر سے ایسے تعریف کر دیتے ہیں۔ جیسے جو نثار چودھری ہے نا، وہ کہتا ہے مریم نواز کو میں اپنا لیڈر نہیں مانتا، کیونکہ وہ مریم نواز سے ایج میں بڑے ہیں۔ نثار چودھری تو سب سے بڑے ہیں، میری طرح گنجے منجے ہیں، اوپر انہوں نے ٹوپی لگائی ہوتی ہے، وگ لگائی ہوتی ہے، بڑی مزے کی VIP وگ لگائی ہوتی ہے۔ اور یہ دیکھیں ابھی تک 2.5 سال گزرنے کے باوجود بھی چودھری نثار نے ابھی تک نہ استعفیٰ دیا ہے نہ حلف اٹھایا ہے، وسدی بھی نہیں، دسدی بھی نہیں، ترسدی بھی نہیں۔ تو اعتزاز حسن کے جناب ان کے کان آہستہ آہستہ کھینچے جاتے ہیں، لیکن اگر پیپلز پارٹی نے ان کو زیادہ مجبور کیا تو پیپلز پارٹی کو پتہ ہے کہ اعتزاز حسن ان کے ساتھ نہیں رہیں گے اور وہ عمران خان کے ساتھ مل جائیں گے۔ پہلے بھی کافی اعلان ہوتے ہوتے PTI میں شمولیت کا اعلان ہوتے ہوتے کئی دفعہ رہ گیا ہے، ٹھیک ہے۔ وہ شاید کوئی اپنی پرانی ساری پیپلز پارٹی سے جو وابستگی ہے اس کو مد نظر انہوں نے رکھا ہوا ہے، اور اپنی اس وجہ سے کہ وہ، لیکن انہوں نے عمران خان کے خلاف کوئی بیان نہیں دیا، اس لیے ان کے بیانات پہ آپ نہ جائیں۔ پیپلز پارٹی کی پالیسی ان سے بالکل ہٹ کے ہے۔ پیپلز پارٹی نے یہ طے کر لیے کہ ہم نے استعفے دینے ہی دینے ہیں۔ تو اعتزاز حسن تو آپ کو پتہ ہے کہ اس طرح نہ وہ اب MNA ہے، نہ وہ سینیٹر ہے، نہ ان کی مسز MNA ہے، نہ سینیٹر ہے، تو وہ فارغ، وہ کہتے ہیں نا وہ فارغ نوجوانوں کے سربراہ ہے، نوجوان ہیں، سربراہ ہے، شعر و شاعری کر رہے ہیں، کتابیں لکھ رہے ہیں، اور لیکن وہ PTI کے خلاف نہیں ہیں، نہ ہوں گے نہ ہو سکتے ہیں۔ دل میں ان کے ساتھ PTI ہے، ٹھیک ہے۔ اوپر سے تلوار انہوں نے اٹھائی ہوئی ہے پیپلز پارٹی کی، تیر بھی اٹھایا ہوا ہے، لیکن جو دل ہے نا ان کے، وہ عمران خان کے ساتھ ہے، PTI کے ساتھ ہے۔ اس لیے اعتزاز حسن کے حوالے سے آپ فکر مند نہ ہوا کریں، رسدی بھی نہیں، وسدی بھی نہیں، تے دسدی بھی نہیں، ٹھیک ہے جی۔ تو یہ اعتزاز صاحب کے بارے میں میرا تبصرہ ہے، تو کائنڈلی اعتزاز صاحب بھی اگر سنیں تو وہ مائنڈ نہ کریں، اور جو میرے دوست ہیں وہ اس کو انجوائے کریں۔ اور پیپلز پارٹی جو ہے وہ ان کے خلاف سخت ایکشن اس لیے نہیں لیتی کہ ان کے پاس یہ ایک سکالر قسم کے جو بندے ہیں نا، وہ کام ہی ہوتے ہیں نا، ہر پارٹی میں کام ہوتے ہیں سکالر قسم کے بندے، تو ان کے پاس وہ واحد سکالر ہے جو بھٹو دور کے جو ہے نا، بھٹو شہید دور کے ان کے ساتھ آ رہے ہیں، تو یہ وہ تکلفات میں، رکھ رکھاؤ میں ایک دوسرے کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، ورنہ ذہنی طور پہ جو اعتزاز حسن ہیں وہ پیپلز پارٹی چھوڑ چکے ہیں، اور وہ جو ہے آپ دیکھیں نون لیگ کے اوپر کیسے وہ حملے کرتے ہیں۔ یہ نہیں کہ وہ سکالر ہے تو بڑے جی وہ ہے، نون لیگ کے تو بھگو بھگو کے مارتے ہیں، بھگو بھگو کے مارتے ہیں۔ نون لیگ کے حوالے سے کوئی بھی بیان ہو تو وہ مارتے ہیں، وہ کسی کو نہیں چھوڑتے، نواز شریف کو نہیں چھوڑتے۔ حالانکہ ایک وقت میں نواز شریف نے ان کو اپنا وکیل کیا تھا، یہ دونوں میں بڑے مقبول تھے، نواز شریف نون میں بھی اور پیپلز پارٹی میں بھی۔ جب نواز شریف نے ان کو وکیل کر لیا تو پھر آپ خود اندازہ لگائیں نا، ان کی حیثیت بڑھ گئی نا، نون لیگ والے بھی ان کی رسپیکٹ کر رہے تھے۔ تو اب بھی کافی لوگ ان کی رسپیکٹ بھی کرتے ہیں کہ یہ سینئر ترین بزرگ سیاستدان ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے، اور ہدایت یہی ہے کہ وہ پیپلز پارٹی کے ساتھ مکمل کھڑے ہوں، اور یہ کہیں
کہ جناب 165 MNA کے استعفے اور 400 سے زیادہ MPA کے استعفے اگر آ جائیں تو عمران خان وزیر اعظم نہیں رہ سکتے، ان کو نئے الیکشن کروانے پڑیں گے، ضمنی الیکشن قابل قبول نہیں ہو سکتے، یہ وہ کائنڈلی بتا دے میری فرمائش پہ۔ وہ کہتے ہیں نا اج کالا چولا پا ساڑی فرمائش تھے، تو اعتزاز صاحب اج ساڑی فرمائش تھے کہہ دو کہ عمران خان مزید وزیر اعظم نہیں رہ سکتا اگر سارے استعفے آ جاتے ہیں تو۔ تھینک یو، خدا حافظ۔